پاکستان کی 17ویں یوم آزادی کے موقع پر میں اپنی پوری قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ ہم پاکستانی اس دن ایک قوم بن کر اس بات کا تہیہ کریں کہ ہم ایک ہیں۔ جس طرح 8 اگست کو پیرس اولمپکس میں نیزے میں گولڈ میڈل جیتنے کے موقع پر نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں مقیم پاکستانیوں میں ایک خوشی کی لہر دیکھی گئی، تو میں چاہتا ہوں آپ ایک بار پھر میرا ساتھ دیں اور جس طرح میں 14 اگست کے لیے اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی پروفائل پکچر بدل کر اس کمپین کا آغاز کر رہا ہوں، تو آپ سب بھی میرا ساتھ دیں اور اپنی پروفائل پکچر اپڈیٹ کریں اور یکجان